عورتیں ہوں، مرد ہوں، بچے ہوں، جیالی ہوں، جیالے ہوں، ہم نے ان کو مدد کرنی ہے جو ہمارے لوگ نہیں ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے نہیں ہیں، لیکن ان کی ضروریات کے لیے میرا چیئرمین وہاں پہ لوگوں کو جمع کر رہا ہے. آپ نے ہماری آواز بننا ہے، آپ نے وہاں نعرہ لگانا ہے، روٹی کپڑا اور مکان مانگ رہا ہے ہر انسان، نہ چھینے یہ کپتان، کیونکہ اب اس کی زندگی کے دن گنے جا چکے ہیں، اس کی حکومت کے دن گنے جا چکے ہیں. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ وہ پیش گوئی جو مسٹر آصف علی زرداری نے کی ہے سابق صدر پاکستان، یہ حکومت منہ کے بل اپنے پیروں پہ گرے گی. ٹائم نہیں لوں گی میں، کوئی مسئلے مسائل جس طرح کیے ہیں سہیل نے بالکل بیان کیے ہیں ڈسٹرکٹ کے صدر کے سامنے، ڈسٹرکٹ کے صدر نے جس طرح کراچی کے صدر کے سامنے، اور کراچی کا صدر جس طرح اسٹرگل کر رہا ہے، ہر چیز کا رزلٹ آنے میں تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے. ہمیں وہ گدے تکیے تو ڈھونڈ لینے دیں جو نالوں میں گرے ہوئے ہیں، پہلے ہم وہ تو نکال لیں، اس کے بعد باقی چیزوں پہ ہم آپ کے ساتھ کریں. آپ کے تمام مسائل میں پچھلے 2 سال سے بار بار آپ کے پاس آئی ہوں اور آتی رہوں گی. میں ڈسٹرکٹ سینٹر میں گھر خرید لیتی ہوں، اگر آپ کہیں میں یہاں شفٹ ہو جاتی ہوں انشاءاللہ. ضرور ضرور ضرور، مجھے پتا ہوگا کہ یوٹی 7 میں میرے گھر میں وہاں بھی پانی نہیں جاتا ہے، تو میں یہاں پہ اکیل بھائی کے برابر میں چاہوں گی ہاتھ اٹھا کے سب وعدہ کریں 18 اکتوبر کو کون کون نکل رہا ہے انشاءاللہ. کیا نعرہ ہوگا ہمارا؟ یہ شہر کراچی بھٹو کا، یہ شہر کراچی بھٹو کا، ہم نعرہ ہمارے بھٹو کا، بھٹو کا، وزیر اعظم بلاول، وزیر اعظم بلاول، قدم بڑھاؤ بلاول بھٹو، ہم تمہارے ساتھ ہیں، قدم بڑھاؤ بلاول بھٹو، ہم تمہارے ساتھ ہیں. بہت شکریہ آپ لوگوں کا یہاں آمد کا، مجھے بلانے کا، آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. یہ تھی ہمارے صوبائی اسمبلی کی مثال بھائی، آپ جتنے دوست